بس اتنا کافی ہے زندگی کے لیے رکھ لے آقا جو نوکری کے لیے رکھ لے آقا جو نوکری اور تک کہ ان کو ایوب کے گھر میں تک کہ ان کو ایوب کے گھر میں محل تر سے اور چاند سورج بھی ان کے قدموں میں چاند سورج بھی ان کے قدموں میں چاند سورج بھی ان کے قدموں میں روز آتے ہیں روشنی حضور کو حاضر ناظر مار کے درود پڑھنے والا مار کے قبر میں چلا گیا اب قبر میں بھی یہی انتظار ہے کہ حضور کا تشریف لائیں گے تو آ گئے قبر میں بچھڑوانے والے لمبے سجدے کیے
اس کی آخری خواہش کیا ہے؟ دید مانگی